تو جماعت اسلامی کا امیر جو ہے سراج الحق اس کو 500 روپے والا ٹکٹ مل گیا اور بہت زیادہ جماعت اسلامی بہت دینی جماعت وہی تم کو شرم نہیں آئی نا سچ کہتے تھے غلام غوث ہزاروی جماعت غیر اسلامی مودودی جماعت مغرب کا پرستار جماعت شرم اور حیا سے دور جماعت علماء اور دین کے لیے بدنامی کا داغ جماعت